अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शगुफ्ता बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा जहान। नाजरीन, हरीम शाह ने वो काम कर दिखाया जो पाकिस्तान का ताकतवर वज़ीर दाखिला नहीं कर सका। राना सनाउल्लाह जो हैं वो फजल रहमान को सुप्रीम कोर्ट के बाहर धरना देने से रोकने के लिए कई बार उनसे मुलाकातें कर चुके थे, उन्हें उनसे इल्तजाएँ कर चुके थे और उन्हें मनाने की कोशिश कर रहे थे कि वो अपने धरने का मकाम जो है वो चेंज कर दें और सुप्रीम कोर्ट के बाहर धरना देने की बजाय वो डी चौक पर धरना देने को तरजीह दें। लेकिन मौलाना के सर पर ना जाने क्या बात सवार थी कि वो हर सूरत चीफ जस्टिस का इस्तीफ़ा चाहते थे, इसलिए उन्होंने किसी की भी बात को जो है वो अहमियत ना दी और कहा कि वो हर सूरत सुप्रीम कोर्ट के बाहर धरना देंगे। लेकिन मौलाना की ये ख्वाहिश जो है वो एक दिन के अंदर ही पाकिस्तान की टिकटॉकर हरीम शाह ने ख़त्म कर दी। यानी वो शख्स, वो मौलाना साहब जिन्हें वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह काबू ना कर सके, बिल आखिर उन्हें टिकटॉकर हरीम शाह ने काबू कर लिया। आखिर माजरा क्या है? हरीम शाह ने मौलाना फजल रहमान को क्या धमकी दी जिसके बाद मौलाना फजल रहमान एक दिन के अंदर अंदर अपना धरना जो है वो ख़त्म करके सारे मामलात लपेट के वहाँ से रफू चक्कर हो गए। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हरीम शाह ने मौलाना फजल रहमान को कौन सी वो ख़तरनाक धमकी दी जिसकी वजह से मौलाना फजल रहमान धरने के मकाम पर काफ़ी तशवीशनाक और तशवीशज़दा सूरत हाल से दो चार रहे, बहुत परेशान रहे, उनके चेहरे पर परेशानी के आसार नुमाया थे। आखिर वो परेशानी क्या थी, आपको आज की वीडियो में बताएंगे। नाज़रीन, हरीम शाह पाकिस्तान की मारूफ टिकटॉकर हैं और अहम सियासी और समाजी शख्सियात के अलावा उलमा कराम की वीडियो लीक करने के हवाले से वो एक अच्छी शोहरत की हामिल खातून नहीं समझी जाती। यानी वो शोहरत तो रखती हैं लेकिन उनकी ये शोहरत जो है वो अच्छी शोहरत में शुमार नहीं होती, बल्कि एक बदनाम शोहरत की मालिक जो है वो हरीम शाह समझी जाती हैं। हरीम शाह ने अब अपनी एक ताज़ा वीडियो में इस बात का इंकशाफ किया है कि उनके पास मौलाना फजल रहमान की ख़ास वीडियोज़ हैं और वो ये वीडियो किसी भी वक्त लीक कर सकती हैं। हरीम शाह ने इब्तदाई तौर पर मौलाना फजल रहमान की वीडियो कॉल जो है वो लीक कर दी है। यानी वीडियो कॉल की एक फ़ोटो जो है उन्होंने लीक की है जिसमें मौलाना फजल रहमान हरीम शाह से बात करते हुए दिखाई दे रहे हैं। कहा जाता है कि हरीम शाह ने मौलाना फजल रहमान को थ्रेट किया कि अगर उन्होंने एक रोज़ के अंदर अंदर सुप्रीम कोर्ट के बाहर से अपना धरना ख़त्म ना किया तो वो उनकी वो वीडियो लीक कर देंगी जिसके बाद वो किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। नाज़रीन, उसके बाद हरीम शाह ने अपनी एक वीडियो जो है वो जारी की है जिसमें वो एक वीडियो बयान दे रही हैं और इसमें वो बता रही हैं कि जब वो कतर के सफ़र पर गई हुई थी तो कतर में सफ़र के दौरान उन्हें इस बात का इंकशाफ हुआ। उन्हें एक एजेंट ने बताया कि मौलाना फजल रहमान जो हैं वो भी कतर आए हुए हैं और वो कतर में रिहाइश के दौरान जो है वो शी मेल की डिमांड कर रहे हैं। यानी हरीम शाह ने इस बात का दावा किया है कि मौलाना फजल रहमान जो हैं उन्हें शी मेल के रखने की जो है वो आदत है और उनके पास जो है मौलाना फजल रहमान की जो है इस हवाले से गैर इखलाकी वीडियोज़ भी हैं। और ये भी कहा जा रहा है कि मौलाना फजल रहमान की जिस शीमेल के साथ वीडियो है उस शीमेल ने बज़ाते खुद वो वीडियो हरीम शाह के सपुर्द कर दी है। यानी उस शीमेल ने वो वीडियो जो है वो हरीम शाह को दे दी है। अब ये हरीम शाह के हाथ में है कि वो मौलाना फजल रहमान की इज़्ज़त जो है वो किस वक्त तक जो है वो अवाम के सामने बरकरार रखती हैं और कब इस इज़्ज़त का जनाजा निकाल देती हैं। नाज़रीन, हरीम शाह ने मौलाना फजल रहमान के हवाले से गैर मुनासिब ज़बान इस्तेमाल करते हुए कहा कि मौलाना फजल रहमान जो हैं वो नाम के मौलाना हैं लेकिन उनके जो करतूत हैं वो इंतहाई गैर इखलाकी हैं। यही वजह है कि उनके मुंह पर भी फिटकार है। हरीम शाह का कहना है कि अगर वो गलत हैं तो मौलाना फजल रहमान उन्हें चैलेंज करें। हरीम शाह का कहना है कि उन्हें बहुत से लोगों ने डराया कि मौलाना फजल रहमान जो हैं बहुत ताकतवर शख्सियत हैं,
اگر تم نے ان کے خلاف زبان کھولی یا ان کی کردار کشی کی تو وہ تمہاری انسینٹ بجا دیں گے یا تمہیں بہت زیادہ نقصان پہنچائیں گے۔ لیکن حریم شاہ کا کہنا ہے کہ وہ اپنے بیان پر قائم ہیں اور انہوں نے مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے جو بھی بیانات دیے ہیں یا جو انہوں نے ویڈیو کال لیک کی ہے، ان کا کہنا ہے کہ وہ ان کے اکاؤنٹ پر موجود ہے۔ اگر مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ ان کو چیلنج کرنا چاہتے تو وہ ان کو کہہ سکتے تھے کہ وہ یہ ویڈیو یہاں سے ہٹائیں، لیکن ابھی تک انہوں نے ایسا کچھ نہیں کہا اور نہ ہی ان کی طرف سے ان کو کوئی دھمکی ابھی دی گئی ہے۔ اب ناظرین، اس حوالے سے ہم اگر اس بات کی ڈیپتھ میں جائیں کہ آخر حریم شاہ جو ہے وہ ایسے موقع پر مولانا فضل الرحمان کو تھریٹ کیوں کر رہی ہے، تو آپ حریم شاہ کے حوالے سے جانتے ہیں کہ حریم شاہ جو ہیں وہ اچھی شہرت کی حامل نہیں ہیں، وہ ایک پرسرار شخصیت کی حامل جو ہے وہ ٹک ٹاکر خاتون ہیں۔ یہ وہ خاتون ہیں جنہوں نے اس وقت ان کی جو ہے وہ شہرت سامنے آئی، اس وقت ان کی جو ہے لوگوں میں ان کی پہچان ہوئی جب حریم شاہ جو ہے وزیر خارجہ کے آفس، وفاقی وزیر خارجہ شاہ محمود کے آفس میں ایک ان کے جو آفس کا دروازہ تھا ان کو ٹانگ مار کر جو ہے وہ وزیر خارجہ کے آفس گئی اور اس کرسی پر بیٹھی جہاں پر اندر جانے کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا۔ اس کے بعد حریم شاہ کی شیخ رشید کے ساتھ جو ہے ویڈیو کالز لیک ہوئی۔ حریم شاہ نے فیاض چوہان سے لے کر جو ہے ایم کی بھی بہت سی شخصیات ہیں جن کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ان کے ساتھ دوستیاں ہیں، ان کے پاس ان سیاسی شخصیات کی جو ویڈیوز ہیں، کچھ صحافی شخصیات ہیں، کچھ کاروباری شخصیات ہیں جن کو حریم شاہ نے کافی بلیک میل بھی کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ حریم شاہ نے جو سب سے جو کنٹروورشل ایشو جو ہے وہ حریم شاہ کے حوالے سے ہمیں دیکھنے کو ملا، وہ مفتی عبدالقوی صاحب کی جو ہے وہ ویڈیوز تھیں جس میں حریم شاہ نے مفتی عبدالقوی کو تھپڑ مارتے ہوئے بھی دکھایا اور وہ اپنی ویڈیو کال بھی لیک کی جس میں وہ مفتی عبدالقوی کو انتہائی غیر مناسب زبان جو ہے ان کے ساتھ استعمال کرتے ہوئے انہیں گالیاں دیتی ہوئی بھی سنائی دی ہیں۔ تو اس حوالے سے حریم شاہ کی جو ہے وہ شہرت اچھی نہیں ہے، لیکن اب حریم شاہ نے مولانا فضل الرحمان کی ویڈیو کے حوالے سے بھی دعویٰ کر دیا اور کہا ہے کہ ان کے پاس ان کی بے شمار غیر اخلاقی ویڈیوز ہیں، اور اگر حریم شاہ کا کہنا ہے کہ مولانا فضل الرحمان عمران خان کی مخالفت سے باز نہ آئے اور جو ہے وہ اس معاملے میں اپنے آپ کو الگ رکھنے کی کوشش نہ کی تو وہ ان کی جو ہے اصل چہرہ جو ہے وہ عوام کے سامنے لے آئیں گی۔ ناظرین، حریم شاہ نے اسی پر بھی بس نہیں کیا بلکہ حریم شاہ نے مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ساتھ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کو بھی تھریٹ کر دیا ہے اور ان کے حوالے سے بھی غیر مناسب زبان استعمال کرتے ہوئے رانا ثناء اللہ کے حوالے سے کہا ہے کہ میں اس مچھو کو کہہ رہی ہوں کہ وہ اپنی حرکتوں سے باز آ جائے، اور حریم شاہ کا کہنا ہے کہ رانا ثناء اللہ کو لوگوں کو اٹھا کر انہیں برہنہ کرنے کا شوق ہے، لیکن وہ اس وقت سے ڈرے جب وہ انہیں لوگوں کے سامنے جو ہیں وہ جو ہے ان کا اصل چہرہ سامنے نہ لے آئیں۔ تو ناظرین، اب حریم شاہ کی پٹاری میں مولانا فضل الرحمان اور رانا ثناء اللہ کے حوالے سے کون سی ثبوت ہیں، کون سی ویڈیوز ہیں، کون سی تصاویر ہیں، یہ کیا سامنے آتی ہیں یا پھر حریم شاہ کے ساتھ جو ہے وہ مکا کر لیا جاتا ہے، کیونکہ حریم شاہ کے حوالے سے یہ بات جو ہے وہ کافی جو ہے وہ معروف ہے کہ حریم شاہ جو ہے سیاستدانوں کو اس طرح بلیک میل کر کے ان سے کافی پیسہ بٹورتی ہیں اور ان سے کافی رقم نکلواتی ہیں۔ حال ہی میں حریم شاہ خود جو ہے جو دوسروں کی ویڈیو لیک کرتی تھی وہ اپنی ویڈیو بھی لیک کروا چکی ہیں، اور اس حوالے سے وہ ٹی وی کے متعدد پروگرام پر روتی ہوئی بھی نظر آئی ہیں، اور انہوں نے اس ویڈیو لیک کا ذمہ دار جو ہے وہ اپنی مبینہ درینہ دوست جو ہیں ان کو جو ہے وہ قرار دیا اور کہا کہ ان کی ویڈیو لیک کرنے میں سندر خٹک کا ہاتھ ہے، اور بعد میں یہ بات سامنے آئی اور سندر خٹک نے جو ہے وہ اس کی
وضاحت پیش کی کہ حریم شاہ نے یہ ویڈیوز جو ہے وہ خود لیک کی ہیں اور جن کے ساتھ اس کی ویڈیو لیک ہوئی ہے اسے حریم شاہ نے بلیک میل کیا، اس سے پیسہ بٹورنا چاہا اور اس کے نتیجے میں اس نے اپنی ہی ویڈیو جو ہے وہ لیک کر دی ہے۔ اب دیکھا نہ یہ پڑے گا کہ کیا حریم شاہ جو ہیں واقعی مولانا فضل الرحمان کی ویڈیوز جو ہے وہ سامنے لائیں گی یا پھر مولانا فضل الرحمان سے بھی پیسہ وصول کر کے اس معاملے کو رفع دفع کر دیں گی۔ ناظرین اس حوالے سے جیسے ہی کوئی اور اپڈیٹ سامنے آئے گی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی شگفتہ بلوچ کو اجازت دیجیے۔ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور میرا چینل لازمی سبسکرائب کیجیے۔